اے منکر و نکیر سن لو میری صدا، تم کو نہیں پتا زینب کہوں فقیر، یہ قبر نہیں ہے اس کا ہے عزا خانہ، جو بنت مرتضی ہے شبیر کی ہمشیر، سواروں کی نہ بھرمار کرو، فرش مجلس ہے یہاں آؤ ادب سے بیٹھو، شہ کی مجلس ہو بابا حکم دیتی ہے یہی درے بنت علی پہ اکثر سجدہ شکر کیا میں نے بھی اس چوکھٹ پر، جب کی سجدے میں جبھی میں بھی کہتا تھا یہی زینا بنت علی، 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 زینا بنت علی۔ کون ہے مولا میرا تم کو بتاتا ہوں ابھی، آؤ بیٹھو تمہیں تلقین سناتا ہوں ابھی، کیا تمہیں یاد نہیں ہے مددگار میری زینا بنت علی، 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 زینا بنت داغِ ماتم جو ہے تحریر میرے سینے پر، ساتھ آیا ہے میرے میرا حوالہ بن کر، ہاں کفن پر بھی میرے یہ عبارت ہے لکھی زینا بنت علی، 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 زینا بنت علی۔ تم کو بتلاتا ہوں میں اشک عزا کی قیمت، ایک آنسو کے برابر نہیں باغ جنت، رونے والوں کے لیے پڑتی ہے ناد علی زینا بنت علی، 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 زینا بنت علی۔ سن کے یہ بات نکیرین نے خالق سے کہا، اے خدا بندہ، اے زینب ہے یہ بندہ تیرا، کیا سوال اس سے کرے اس کے لب پر ہے ابھی زینا بنت علی، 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 زینا بنت علی۔ ہم سوالات کی خاطر تو نہیں آتے ہیں، خیریت پوچھ کے مومن کی چلے جاتے ہیں، کچھ نہیں کہتے اسے جس کی ضامن ہو بنی زینا بنت علی، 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 زینا بنت علی۔ پھر نکیرین نے آپس میں یہ طے کر کے کہا، چھوڑ دو سارے سوالات سنا ہو نوحا، اور مسلسل یہ صدا قبر سے آتی رہی
کیرین وہ عباس علی کی خواہر مجمع اہل ستم میں یہ پکاری رو کر میں وہی بی بی ہوں جس کو کہتے ہیں نبی زینب بنت علی بعد درویش نے ریحان یہ ثابت کر دی قبر میں ان سے سوالات نہ کیے کبھی آ کے کر دے گی نہیں جس سے بھی ہو راضی بنت علی